अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वर्ल्ड नाउ। मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ों और वो दूर सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। अच्छा, इस वक्त सबसे अहम जिस वक्त मैं ये व्लॉग कर रहा हूं, और इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज़ ये आई है। और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इंसदाद दहशतगर्दी की जो अदालत है उसमें एक मुकदमा चल रहा था। 28 साल बाद एक्स एम डी KESC शाहिद हामिद कत्ल केस का फैसला सुना दिया गया। आप कहेंगे जी कत्ल केस का फैसला तो हो चुका और उसमें सौलत मिर्ज़ा को सजाए मौत सुनाई जा चुकी। नहीं, उसमें 2 लोग और गिरफ्तार हुए थे 2016 में, और मुकदमा दर्ज हुआ था डिफेंस थाने में। और 2 लोग जो गिरफ्तार हुए थे उसमें 90 के जो सिक्योरिटी इंचार्ज मिनहाज काजी और गफरान महबूब, 2 लोग थे जो 2016 में गिरफ्तार हुए। और मुकदमा मुसलसल जारी रहा ये, और हतमी दलाइल हुए। हतमी दलाइल के बाद फैसला महफूज हुआ और बिलाखिर आज फैसला सुना दिया गया है। सौलत मिर्ज़ा को पहले सज़ा हो चुकी इस मुकदमे में। और ये मुकदमा, जिस तरह मैंने कहा कि साबिक MD KESC शाहिद हामिद कत्ल केस का ये मैं जिक्र कर रहा हूँ, उसी का आज इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने फैसला सुना दिया है। और मैं बताऊं आपको कि साबिक सिक्योरिटी इंचार्ज 90, और उसके अलावा जो मिनहाज काजी के हवाले से थोड़ा सा और बताऊं मैं आपको कि कहा जाता है कि जी 1991 में इन्होंने MQM जो है वो ज्वाइन की थी। और उसके बाद ये जो है नॉर्थ नाज़िमाबाद के जॉइंट सिक्योरिटी इंचार्ज बन गए थे 97 में। और फिर बहुत कुछ होता रहा, हमने देखा, ये बाहर चले गए, वापस आए, और बहुत सारे इल्ज़ामात थे इनके ऊपर जो कि साबित नहीं हो सके। और ये जो इल्ज़ाम था इन पर, ख़ास तौर पर KESC के साबिक MD शाहिद हामिद कत्ल केस के हवाले से इन पर, और महबूब गफरान पर, तो इनके हवाले से आज फैसला सुना दिया और दोनों को अदम शवाहिद की बिना पर बरी कर दिया गया है। ये बड़ी खबर है कराची वालों के लिए, जानते हैं इन तमाम चीज़ों को, ख़ास तौर पे MQM के सियासत और उससे वाबस्ता लोगों के हवाले से, कि ये मुकदमा बड़ा हाईलाइट हुआ था क्योंकि शाहिद हामिद जो हैं वो साबिक MD थे के इलेक्ट्रिक के। अब के इलेक्ट्रिक है, उस वक्त KESC हुआ करता था। और 97 में उनका मर्डर हुआ था, जिसमें सौलत मिर्ज़ा को गिरफ्तार किया गया था। बाद में उनको सज़ाए मौत सुना दिया अदालत ने। तो बहरहाल प्रोसिक्यूशन के मुताबिक मुकदमे में मुलव्विस सौलत मिर्ज़ा को अदालत ने 1999 में सज़ाए मौत दी थी, जबकि 2016 में पुलिस ने मिनहाज काजी और महबूब गफरान को गिरफ्तार किया था, और उसका बिलाखिर ये मुकदमा चल रहा था और आज इसका फैसला सुना दिया गया है। अदम शवाहिद की बिना पर दोनों को बरी कर दिया गया है। ये बड़ा केस था और बहुत ज़्यादा हाईलाइट रहा ये, और बहुत ज़्यादा अखबारात की ज़ीनत बनता रहा। मिनहाज काजी के हवाले से भी ज़ाहिर है, जो सहाफ़ी हज़रात हैं, हम जैसे दीगर भी जो कवर करते रहे उस ज़माने में, वो जानते हैं सिक्योरिटी इंचार्ज थे वहाँ पर ये, और साथ इनके महबूब गफरान साहब थे जिनको गिरफ्तार किया गया। दोनों को बहरहाल अदम शवाहिद की बिना पर अदालत ने, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने बरी कर दिया है। ये बड़ी खबर है। इसके अलावा मैं एक और फारूक साहब के बयान पर भी आता हूँ, लेकिन एक और ख़बर दूँ मैं आपको कि पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा शहर है जिसकी हम बात कर रहे हैं, माशहब है कराची। और माशहब कहलाने वाला कराची अब दुनिया के बदतरीन शहरों में आप जानते हैं शामिल हो चुका है। यानी कि दुनिया के 173 शहरों की जांच की गई तो 170वें नंबर पर कराची आया है। ये कारकर्दगी है यहाँ की हुकूमत की और यहाँ के मेयर की, कि बदतरीन दुनिया के 3 शहरों में हमारा ये खूबसूरत और रोशनी का शहर कहलाने वाला कराची हो चुका है। बड़ी खबर जो मैं दे रहा हूँ आपको वो ये देखिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को सिंध में हुकूमत करते हुए 18 साल हो गए। बहुत सारे प्रोजेक्ट्स इन्होंने शुरू किए जो कंप्लीट नहीं हुए, और उसमें मैं K4 के नाम ले दूं आपको। सेफ सिटी प्रोजेक्ट, कैमराज लगाने हैं जिससे ये जो वारदातें हो रही हैं, स्ट्रीट क्रिमिनल्स आते हैं और हमें लूटते भी हैं, मारते भी चले जाते हैं। गैर मकामी ज़्यादातर होते हैं ये मारने वाले, और मरने वाले गैर मकामी होते हैं, और जिनका कोई लावारिस हैं, पूछने वाला कोई नहीं है, उनके लिए आवाज़ उठाने वाला कोई नहीं है। जो आवाज़ उठाया करते थे वो आजकल लैंड क्रूज़र और बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते हैं, और जिन इलाकों से उनका ताल्लुक था, जहाँ उठते थे, बैठते थे, मसाइल सुनते थे, अब उनकी वो बड़ी बड़ी गाड़ियाँ उन इलाकों में, उन गलियों में दाखिल नहीं हो सकती। इतनी बड़ी बड़ी गाड़ियाँ माशाल्लाह उनके पास आ गई हैं, उनकी अपनी मेहनत से, क्योंकि और उनके अपने, मैं कहूँगा कि मैजिक, जादू भी है उनके पास कोई, क्योंकि हमें आपको, या जो उनके लिए नारे लगाते थे या उनके लिए कुर्सियाँ सीधी करते थे, और आज भी उनकी चप्पल जो सीधी कर रहे होते हैं, बेचारे पीछे पीछे घूम रहे होते हैं, उनके दिन 30-30 40-40 साल में नहीं बदले। इन्हें जादू चूँकि आता था, तो इन्होंने इस तरह का जादू कुछ किया
کہ نہ انہوں نے نوکریاں کی، نہ یہ کاروبار کے لیے انہیں وقت ملا. یہ تو تحریک تھی نا MQM، تو اس میں انہوں نے وقت دیا، ساری عمر اس میں گزار دی. اور اندازہ کریں، کبھی مفرور رہے، کبھی ادھر بھاگ گئے، کبھی ادھر آ گئے، کوئی کاروبار نہیں، کوئی نوکری نہیں، لیکن ارب پتی، ملک میں ملک سے باہر جائیدادیں. یہ جادو ہے. یہ جو ان کا کارکنان MQM کے، ان کو اپنے لیڈران سے سیکھنا پڑے گا کہ جادو کس طرح ہوتا ہے. یہ آج کس طرح یہ اربوں روپے آ جاتے ہیں کہ نہ نوکری کرتے ہیں نہ کاروبار ہوتا ہے، کیونکہ آپ نے تحریک کے لیے زندگی وقت کی ہوتی ہے. آپ کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہوتا اپنے رشتے داروں کی شادی بیاہ میں جا سکیں، مرنے جینے میں جا سکیں. یہ پھر جادو کس طرح ہوتا ہے؟ بہرحال یہ ان کے کارکنان جانے، وہ جانے، اور سیکھ لیں تو اچھی بات ہے بھائی، تاکہ اچھے دن آپ کے بھی آ جائیں. اور تمام پارٹیز والے جو کارکنان ہیں، میں پیپلز پارٹی، PTI، نون، سب کو کہوں گا، آپ اپنے لیڈران سے سیکھیں ضرور یہ، تاکہ آپ کے دن بھی تبدیل ہوں. یار مطلب آپ نے کیا ساری زندگی نعرے لگانے کے یا کرسیاں لگانی جلسے جلوس میں، ریلیوں میں شرکت ہی کرنی ہے، زخمی ہی ہونا ہے، مرنا ہی نہیں ان کے پیچھے. آپ کیوں نہیں کروڑ پتی ارب پتی بن سکتے بھائی؟ آپ کے بچوں کی کیا حق نہیں ہے باہر جا کے تعلیم حاصل کریں، وہ اچھے اسکولس میں پڑھیں؟ آپ کا دل نہیں کرتا آپ کی بچوں کو آپ جہیز دے کر، اچھا جہیز دے کر، اچھی جگہ رشتہ کر کے ان کو گھر سے رخصت کریں، تاکہ ان کو تانے اور سہنے نہ پڑیں لوگوں کے؟ حق بنتا ہے آپ کا بھی، تو سیکھیے ضروری ہے. بہرحال پاکستان پیپلز پارٹی کے اقتدار میں آئے ہوئے ہو گئے جی 18 سال. 18 سال میں سیف سٹی ایک منصوبہ شروع کیا تھا، کیمراز لگانے تھے پورے شہر میں، انہوں نے اس کے ذریعے مانیٹرنگ کرنا تھا شہر کو. ہوا یہ کہ انہوں نے تو کیا کیا، کتنے کیمرے لگائے، میں آتا ہوں اس طرف. جبکہ میں ساتھ ہی جو پڑوسی ہے ہمارا افغانستان، وہاں کی مثال اس لیے دینا چاہتا ہوں کہ وہاں طالبان کی حکومت کو آئے ہوئے تقریباً 3.5 سال ہو گئے ہیں. طالبان، امریکہ نے وہاں افغانستان کو ہم جانتے ہیں کھنڈرات بنا دیا. ہمارا تو یہ ماشاء اللہ کنکریٹ کا شہر بنا ہوا ہے نا کراچی، ماشاء اللہ بلند و بالا عمارتیں، اور پرانا شہر ہے ماشاء اللہ، روشنیوں کا شہر تھا، چلیں ابھی بھی بہت حد تک اچھا ہے. لیکن طالبان کو تو وہاں جو ملا افغانستان بخش اقتدار آئے 3.5 سال میں کھنڈرات تھا. انہوں نے کیا کیا ہے جی، طالبان نے صرف 3.5 سال میں 90,000 کیمراز کابل گرد و نواح میں لگا کر مانیٹرنگ شروع کر دی ہے. 90,000 کیمراز لگا کر طالبان نے صرف 3.5 سال میں مانیٹرنگ شروع کر دی ہے. جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی 18 سال میں اب تک کہا جاتا ہے کہ 150 کیمراز لگائے ہیں. 18 سال اور سیف سٹی پروجیکٹ اور 150 کیمرے، ماشاء اللہ. اندازہ کریں طالبان جو جس کے بارے میں کہا جاتا ہے نہ زیادہ پڑھے لکھے ہیں، نہ پتہ ہے، نہ ان کے پاس وسائل ہیں، وہ تو مسائل چھوڑ کر گیا صرف امریکہ ان کے لیے. وہ 90,000 کیمراز 3.5 سال میں لگا چکے، اور 18 سال میں پاکستان پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں ہم کر رہے ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں، بے فکر ہو جائیں آپ لوگ. تو ہم اور آپ بے فکر بیٹھے ہوئے، انشاءاللہ وہ دیکھتے ہیں کتنی صدیوں میں لگائیں گے. بہر یہ خبر میں نے کہ میں آپ کو دوں کہ کیا ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے یہ. اور جاتے جاتے فاروق طاہر کی خبر بعد میں، اور یہ میں ضرور بتاؤں آپ کو کہ ایک صحافی کو ٹاؤٹ کہا ہے. کس نے؟ علی امین گنڈا پور صاحب نے. ان سے سوال ہوا کہ حسن ایوب ایک صحافی ہیں کہ ان کے بارے میں کہ جناب انہوں نے ایک فلاں خبر دی. انہوں نے کہا جی حسن ایوب تو میری نظر میں ایک ٹاؤٹ ہے، وہ سب جانتے ہیں کسی کہنے پر چلتا ہے، کہاں سے اس کو فیڈنگ کی جاتی ہے. اور پھر انہوں نے اپنی حکومت کے بارے میں کہا کہ میں چیلنج کرتا ہوں سب کو کہ سیاسی جمہوری طور پر میری حکومت آپ گرا کے دکھائیں. جتنا زور لگا رہی میری حکومت نہیں جائے گی. اور 5 اگست کو پورے پاکستان میں لوگ نکلیں گے، ہر ضلع شہر میں لوگ نکلیں گے، اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے خان صاحب کے لیے، اور میں خود جو ہے پشاور میں ریلی کو لیڈ کروں گا. اب یہ خان صاحب تو فرما رہے تھے کہ جی ہماری تحریک شروع ہوگی اور 5 اگست کو تو عروج پر ہوگی، اور اب 5 اگست کو یہ تحریک شروع کر رہے ہیں، بلکہ تحریک کیا شروع کر رہے ہیں، ریلی کی اسٹوریاں سنا رہے ہیں کہ پورے پاکستان میں. اور کچھ لوگ ان کے کہہ رہے ہیں کہ نہیں صرف ایک جلسہ ہم تو کرنا چاہ رہے ہیں. تو مطلب وہ ہوا نکل چکی ہے غبارے سے. اور خان صاحب کا جو غلط فیصلے اور سیاسی طور پہ بہت زیادہ غلط فیصلے جن کی وجہ سے آج وہ جیل میں ہیں، وہ لگتا ہی ہے کہ کافی عرصے جیل میں رہیں گے بھی. وہ فی الحال تو کوئی چانس ان کا نظر نہیں آ رہا. لیکن PTI والوں سے ہم گزارش کریں گے، خاص طور پر ان کے کارکنان سے، خدا کے لیے آپ سیاسی دشمنیوں کو وطن پہ ترجیح مت دیں. پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. پاکستان کے لیے برا بھلا مت کہا کریں، سرزمین کے لیے برا بھلا مت کہا کریں. سیاسی ہو سکتا ہے آپ کا شہباز شریف زرداری صاحب سے، MQM سے، اور کسی پارٹی سے اختلاف ہو، ان کو جو مرضی کہیں، پاکستان پہ کوئی بات نہیں ہونی چاہیے. آپ نے بہت خیال رکھیے گا. مجھے دی اجازت، بولنے کے بعد.